जिंदगी एक लंबा सफर, और इसे पीना शुरू कर, इसे उतारना शुरू कर, इसे संवारना शुरू कर, इसे जमा करना शुरू कर। जितनी बिखरी हुई है अपने फोकस के लिहाज से इसको मुअय्यन करना शुरू कर, रस्तों की पहचान करना शुरू कर, रस्तों पे रस्ते बनाना शुरू कर, रस्तों से मंजिलें मत मांग, रस्तों को मंजिलें अता करना शुरू कर, मंजिलों को एक नई मंजिलें अता करना शुरू कर, मंजिलों के हाथ जो टूटे हैं उन्हें जुड़वाना शुरू कर, टूटी हुई टांगों को वो मकाम देना शुरू कर, छूटे हुए हाथों को वो साथ देना शुरू कर, किए हुए जितने अहद हैं वफा करना शुरू कर, अपने आप से एक इफा करना शुरू कर, वो जो कामिल ना हो सके उन इश्कों को जमाल देना शुरू कर, अपने हुस्न को और अपने उन बबाल को वो इश्तियाल देना शुरू कर, अपने अंदर के अशकाल को नए ख्याल देना शुरू कर, अपने अंदर की रूह को वो मकाम देना शुरू कर, वो एहसास देना शुरू कर। अगर नहीं करेगा तो इस आयत में ही तेरी और मेरी जिंदगी का इख्तिताम होगा कि अल्लाह कहता है इंशा युज़हिबकुम व याति बिखल्किन जदीद। अगर तू नहीं करेगा, ये मकाम और ख्याल नहीं पैदा करेगा, तो हम नए लोगों को ले आएंगे एंड यू विल बी रिप्लेस्ड फ्रॉम दिस यूनिट। जिन्होंने बड़ाइयों को एक बड़ाई बख्शनी होती है जमाने के अंदर, उसके पास सबसे कीमती दो चीजें होती हैं जिसको वो अपनी जान और जिंदगी से ज्यादा कदर करते हैं। एक है वक्त और दूसरा है तजर्बा। तो अभी तजर्बा भी नहीं है, एक चीज को देखने के 10 एंगल नहीं है, एक मसले को देखने में तनव्वुर और नौयत नहीं है, और फिर सोल्यूशन और फतवा निकालने में भी तेरे अंदर तनव्वुर और नौयत नहीं, क्योंकि उम्र छोटी है, उम्र कच्ची है अभी। लेकिन तेरे पास एक चीज है, वो अगर इस उम्र में हो तो मैं तुझे शर्तिया कहता हूं, अगर मरने से पहले तू मेरी उम्र तक पहुंचा या तू अपनी मिड-20s और मिड-30s तक, तो सिवाय दुआओं के हमें कुछ नहीं रहेगा। वो है जज्बा और हौसला अपने आप को थाम कर रखना। यू हैव द विल राइट नाउ। अगरचे तेरे पास एक्सपीरियंस नहीं होगा, तूने शादियां नहीं की बेटा अभी, तूने बच्चे नहीं पाले अभी, तूने शरीके को मुंह नहीं दिया अभी तक, तूने बाप के शरीके को भी नहीं संभाला हुआ, तूने माँ के शरीकों को भी नहीं संभाला हुआ, तूने लोगों की सियासत नहीं समझी, हसद बुगज नहीं देखे तूने भी, किस तरह लोग गेमें करते हैं, किस तरह लोग टांगे काट देंगे तेरी, किस तरह लोग तुझे इस्तेमाल के थूक के फेंक देंगे, किस तरह तेरा ही आइडिया जीनियस अगर बैठा है पंजाब कॉलेज में या कोई बड़ा जीनियस। जीनियस क्या होता है? जिसके पास आइडियाज की भरमार हो लेकिन मार्केट और सेलिंग नहीं आती, मार्केट ना हो उसके पास, पैसा ना हो उस जीनियस के पास। ऐसे कितने शहसवार होंगे हमारे मुल्क में जो अकली ज़हनी लिहाज से इमाम होंगे अभी इस टाइम पर, मगर उनके पास मार्केट नहीं, पैसा नहीं है, फंड नहीं है, दुकान नहीं है, कंपनी नहीं है, ऑर्गेनाइजेशन। तो वहां तक होल्ड करने के लिए जब तक तू एक बन जाएगा वो चीज के पैसा भी खुद आएगा, लोग भी आएंगे तेरे साथ जुड़ने के लिए, तेरे पास सिर्फ अपने पास एक चीज है कि थाम के रखना है, वो विल, वो हौसला और वो मुस्बत ख्याली कि एक दिन आएगा और वहां तक मैंने जाया नहीं करना। और उस वक्त जब मैं स्टेज पे खड़ा हूंगा और उस दिन अपना गीत सुनाऊंगा जब, तो मेरी उस 1 घंटे की तकरीर के अंदर 1000 दिलों में भी जरूरत नहीं हो आगे से एक ख्याल मेरे मन से जाने के लिए, मैं पूरा का पूरा मजमा खा के चला जाऊंगा वहां तक जाने के लिए। तुझे बहुत जमा करके रखना है अपने आप को पुत्र, तुझे बहुत इकट्ठा करके रखना है अपने आप। चलती हुई गाड़ी पे से तूने छलांग नहीं निकाली है, तुझे पता होना चाहिए वक्त कम है तेरे पास और तकलीफें, लिमिटेशंस बहुत ज्यादा, वक्त बहुत कम है और रिसोर्सेज बहुत कम, दोस्त भी कम है, सज्जन भी कम है, और जिंदगी में सबसे बड़ी रहमत भी कभी कभी होती है, दुश्मन भी नहीं होंगे तेरे पास म्यारी इस टाइम पर, क्योंकि म्यारी दुश्मन भी बहुत कुछ सिखा जाता है, म्यारी दुश्मन भी बहुत कुछ बता जाता है, और दुश्मन से जंगें तो इंसान को पावरफुल करती हैं। तो जिंदगी में ग्रो करने के लिए तुझे दुश्मनियां भी बहुत कमाल की चाहिए, तुझे दोस्तियां भी बड़ी कमाल की चाहिए, तुझे अपने आप से जंग भी बड़ी कमाल की चाहिए, और उसमें रहनुमाई और औसाफ भी बड़े कमाल की चाहिए। तो इस टाइम पर तेरे पास सिर्फ एक चीज है, ये किताबों के रट्टे, ये रगा तू डिग्रियां हासिल करने के लिए ठीक है, ये लोगों को खुश करने के लिए अच्छी बात है, मगर वहां जहां गीत बिकता है और चीज बनती है और चीज आगे जाती है, वो है तेरे अंदर का आप। इसलिए कुछ पढ़े लिखे लोग नहीं बना सके जिंदगी में, उनकी सेल्फ मैनेजमेंट स्ट्रांग नहीं थी, और कुछ कितने ही माठे लोग थे, माठे से लोग थे, मगर कायनात को एक कायनात बख्श के चले गए, क्योंकि उनके कलेजे के अंदर बड़ा हुस्न, जिगर और वसअत थी, तनव्वुर था, तौसीह थी, उसके उसूल थे, तरकीबें थी, तदबीरें थी, मामलात थे, तफक्कुर था, तदब्बुर था, तज़क्कुर था, नसीहत है, बल आता था उन्हें जिंदगी जीने का और जिंदगी चलाने। तो इस टाइम पर अगर तू अपनी, क्योंकि अभी जिंदगी तेज नहीं, शादियां नहीं हुई, बच्चे नहीं हुए, सियासत गरम नहीं हुई, लोग तेरे खिलाफ नहीं हुए, तो इबलीस अभी इकट्ठे नहीं हुए तेरे खिलाफ, शैतानों को मिर्च नहीं लगी अभी तेरे खिलाफ, मिजाजों को तेरे खिलाफ अभी मिर्च नहीं लगी, इनको मिजाज तेरे खिलाफ नहीं बोले। वक्त है तेरे पास कि तू अपनी बुनियादी सोच को पक्का कर, रोज पक्का कर, वो टूटेगी इस उम्र में फिर पक्का कर, वो टूटेगी शक में जाएगी फिर इकट्ठा कर, वो बदमाशियां करेगी, वो अंदर से ख्वाहिशात का बाजार गर्म करेगी फिर इकट्ठा कर, फिर उसूलों को, सदाकत को, अमानत को, सच्चाई के सबक को फिर जिंदा कर, फिर टूटेगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा कि किस तरह सब्र किया जाता, किस तरह मैं कंसिस्टेंट हूँ, किस तरह मैं परसिस्टेंट हूँ, मैं किस तरह मुस्तकिल मिजाजी बनाऊं, मैं चलता हूं मैं गिर जाता हूं, मैं चलता हूं मैं गिर जाता हूं, मैं पकड़ता हूं वो फिर बिखर जाता है, एक सिरा पकड़ता हूं वो दूसरा सिरा निकल जाता है।
امید سنبھالتا ہوں خوف نکل جاتی ہے، خوف سنبھالتا ہوں امید چلا جاتا ہے، امید خوف تھامتا ہوں محبت دم توڑ دیتی ہے، محبت سنبھالتا ہوں تو غصہ اپنے ٹینک لے کے اور توپے لے کے آ جاتا ہے، اسے منہ دینے کی کوشش کرتا ہوں تو یہاں سے شک آ جاتا ہے، شک سنبھالنے کی کوشش کرتا ہوں تو آگے سے میسج آ جاتا ہے، میسج سنبھالنے کی کوشش کرتا ہوں تو شہوات آ جاتی ہے۔ صبر کیسے کروں میں؟ حبس النفس، یہ اپنے آپ کو روکوں کیسے کہ میں ایک دن باہر آ کے مولا جٹ نہ بن جاؤں، میں کیسے روکوں اپنے آپ کو؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا وہاں، آپ نے کہا صبر بے تصبر، صبر کرنے کرانے سے آتا ہے، امپورٹ ایکسپورٹ سے نہیں آتا، صبر تجھے کر کے آ جائے گا۔ صبر کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے، اس کی کوئی کریکولم نہیں ہے، کوئی نصاب نہیں ہے صبر کا، صبر کرنے کرانے سے آتا ہے بیٹا۔ دوسرا سوال ہوا میں عاجز نہیں ہو پاتا، میں ہمبل نہیں ہوں، ہر وقت ہی میں میرے اندر، میں عاجز اور ہمبل ہونا چاہتا ہوں، اتنے بڑے بڑے لوگ بیٹھے ہیں میرے اندر، کیسے عاجز ہوں؟ آپ نے فرمایا الحلم بتحلم، عاجزی کرنے سے آتی ہے، تو کرے گا تو کرتے کراتے ہو جائے، تو مزاج لا اپنے اندر لوگوں کی عزت کرنے کا، تو مزاج لا اپنے اندر اپنے علم کی عزت کرنے کا، تو مزاج لا اپنی حیثیتوں کی عزت کرنے کا، تو مزاج لا اپنے ماں باپ کی عزت کرنے کا، تو مزاج لا اپنے ان اداروں کی عزت کرنے کا، تو علم والوں کا لوٹا اٹھانے والا بن، تو خود علم کا ایک پہاڑ بن جائے۔ عاجزی کرنے سے آتا ہے۔ اور تیسرا سوال کیا کسی نے، یہ علم کیسے آتا ہے؟ ہاؤ ڈو یو بیکم نالجبل؟ سبحان اللہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان دیکھیں کتنی گہرائی، العلم بالتعلیم، علم پڑھنے پڑھانے سے آتا ہے۔ تو جو سیکھے گا، جب سکھائے گا اور عمل کرے گا، خود علم کی ایک دستگیر بن جائے گا اس ٹائم، تو خود علم کی ایک شمع بن جائے گا اس ٹائم۔ یہ سب کرنے کے لیے کہ میں اپنی اس عمر میں اور اس سے آگے جو اسٹیشن ہے اور پھر اس سے آگے جو اسٹیشن ہے اور پھر جو اس سے آگے اسٹیشن ہے، اور ہر اسٹیشن پہ جنگیں ہیں اور ہر اسٹیشن پہ بلائیں ہیں اور ہر اسٹیشن کی مرذلت ہیں اور ہر اسٹیشن پہ عزت ہیں اور ہر اسٹیشن پہ مسائل ہیں، وہاں سنبھالنے تک کے لیے جنگوں کے اندر علم حاصل نہیں کیا جاتا، امن کے وقتوں میں تیاری کی جاتی ہے جنگوں کی۔ یہ ہے وہ وقت جب تمہیں جمع کرنا ہے، اکٹھا کرنا ہے۔ تو میرا سوال ہے میرے بچوں سے، میرے بیٹوں سے جو یہاں بیٹھے ہیں، خون بیٹھا ہے میری قوم کا، تو یہ بتا، تو یہ وقت کیسے ضائع کر سکتا ہے پتہ؟ تو کیسے کان دے سکتا ہے اس فضول انسان کو جسے تیری کوئی پرواہ نہیں ہے؟ کل کو جب تو تن تنہا کھڑا ہوگا، جب فیملیوں میں تجھے عزت نہیں مل رہی ہوگی، جب تیری بیوی کو بھی عزت نہیں مل رہی ہوگی کیونکہ تو ماٹھا تھا، جب تجھے دوست بھی منہ نہیں لگائیں گے کیونکہ تو ماٹھا تھا، جب تجھے کسی نے محفل میں بلانا نہیں ہے کیونکہ تو ماٹھا رہ گیا، تو پیچھے رہ گیا، جب تو ڈگری نہیں حاصل کر سکا اور تو کام نہیں کر سکا اور تو کما نہیں سکا، کیا جواب دے گا اس ٹائم پہ؟ لوگ کتنی قوموں کو کنونس کرے؟ تو بتا آگے جو آگے کے وقتوں میں تجھے غداریاں جو تیرے ساتھ ہوں گی، جو بے وفائیاں کھڑی ہیں آگے تک، جو چلتے پھرتے تیرا فون ہی نہیں اٹھایا جائے گا، تیرے میسج کا جواب نہیں آئے گا، لوگ تیرا کانٹریکٹ قبول نہیں کریں گے، تیرا مال بکے گا نہیں، تیرا گیت سنا نہیں جائے گا، بتا کیسے سنبھالے گا اپنے آپ؟ کیونکہ اللہ بھی تو نے نہیں تلاش کرنا اور میں نے رب کے پاس جا کے بھی سائیکالوجی اور نفسیات مضبوط نہیں کرنی، اپنے آپ کو ویسے بھی مضبوط نہیں کرنا کہ میں ہوں، کسی کے ہاتھ کا کھلونا نہیں کہ کوئی استعمال کر کے چلا جائے، میں خود اپنے آپ کو نہیں کھیلنے دوں گا اپنے آپ سے، تو خود ہی بھی مضبوط نہیں کرنی، رب کے ساتھ بھی الوہیت اور عبودیت مضبوط نہیں کرنی، اور کائنات پہ بھی غور و فکر نہیں کرنا، تو پھر ہم بنیں گے وہ کاش اگر مگر کنویں میں بیٹھا ہوا مینڈک جو چائے کے ڈھابوں میں بیٹھ کے یا کیفے شاپس پہ کہہ رہا ہوگا پاکستان بہت نازک دور سے گزر رہا ہے۔ تو آج تو میرے پورے کلام میں سے صرف ایک نقطہ نکال کے نا، کسی کو بتائے بغیر باندھ لے اپنے کپڑے کے ساتھ اور اپنے سینے کے ساتھ لگا کے، اور کسی کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہوگا، صرف تیرے آپ سے تعلق ہے۔ I will not allow people to take me as a garbage or a trash can of granted۔ یہ میری زندگی ہے اور میں عزت کرتا ہوں اس کی، اور اگر آج میں عزت کروں گا اس کی تو اس کا وقار لوگوں کے سینوں میں بھی پیدا ہوگا۔ میری گلے کے اندر میری آواز میں وہ درد تب پیدا ہوگی جب میں اپنے کلیجے کو درد دوں گا، میں لوگوں کے سینوں کا احساس اور گرمائش تب بنوں گا جب میں اپنے سینے کو گرماؤں گا، کنٹین کروں گا اس آگ کو اپنے۔ 2 منٹ میں پھٹ جانا، 2 منٹ میں لڑائیاں جھگڑے کرنا، 2 منٹ کے عشق اور 2 منٹ کی لڑائیاں، یہ جھگڑے بیٹا اس سے کچھ پیدا نہیں ہوتا سوائے بے عزتیوں کے اور رسوائیوں کے۔ تو نے اپنے آپ کو بنانا ہے، پڑھائی کر، یاد رکھ پڑھائی کے ساتھ جس چیز نے تیرا آگے گیت بگنا ہی تیری شخصیت کی وجہ سے، کردار بڑھے گا اور اپنے کردار سکسیس کھڑی کرے گی تیری زندگی۔ اپنی جیت اور اپنی ہار کردار سے ڈیفائن کرتا ہے انسان۔ یہ پلس مائنس اور یہ ویلیوز اور میجرمنٹ سے ہار جیت نہیں ہوتی کہ جی 4 روپے انہوں نے کول چلے گئے تو 5 روپے میرے کو آ گئے، یہ ہار جیت نہیں ہوتی۔ ہار جیت ہوتی ہے کہ کردار کھڑا ہے میدان میں یا نہیں کھڑا۔ تو اپنی مسکراہٹوں سے اپنی دشمنیوں کو تو نے حرام کرنا ہے، اپنے مزاج سے تو نے اپنی شکست کو، کہتے ہیں نا ون شوڈ لرن دا آرٹ آف لوزنگ گریسفلی، گریس کے ساتھ ہارنا سیکھ، بھرم کے ساتھ ہارنا سیکھ، مزاج کے ساتھ ہارنا سیکھ، کہ اگلوں کی جیت کا مزے بھی خراب کر دے تو کرا کر۔ یہ کیسے کرے گا اتنا بڑا؟ ایک چھوٹا سا بوٹا، ایک چھوٹا سا پھول، ایک چھوٹا سا بیج کیسے بنتا ہے اتنا بڑا؟ جگر کلیجہ کیسے بنتا ہے؟ اس چیز کے خلاف جا کے جو نفس کو پسند نہیں، جگر کلیجہ کیسے بنتا ہے؟ وہ کرنے کے بعد جگر بڑھتا ہے جو من نہیں چاہتا تھا، جو لوگ نہیں چاہتے تھے۔ جگر کلیجہ بڑھتا ہے جب انسان اپنی کاٹی لگاتا ہے اور اپنی نفی کر جاتا ہے۔
تو ایک فلسفہ ہے جو خود لکھے گا اپنے آپ، تو ایک تحریر ہے جو تیرے ہی ہاتھوں سے لکھی جائے، تو ایک خطاب ہے جو خود اپنے لفظوں کو جملوں کی شکل دے گا۔ کمپلین، شکایتیں یہ کوئی نہیں سنے گا، یہ کرنی بھی نہیں چاہیے۔ تو تو خود ایک فلسفہ ہے جو خود تحریر کرے گا، اس لیے اللہ کہتا ہے انا ہدیناہ سبیلا، راستے دکھا دیے ہیں تجھے ہم، اما شاکر و اما کفور، لیو اٹ اور ٹیک اٹ۔ تو پیغام اٹھاتا ہے ٹیبل سے یا نہیں اٹھاتا، فیصلہ تیرا ہو، فیصلہ تیرا ہوگا کہ تو فیصلوں کو کیا فیصلہ سناتا ہے اپنا۔ دنیا کے فیصلے جو تیرے خلاف کھڑے ہیں تو ان کو کیا فیصلہ سنانا چاہتا ہے، یہ بھی فیصلہ تیرا ہوگا۔ اور آخری بات، یہ ایک دن کا کام نہیں، یہ لمحوں کے اندر نہیں ہوتا، یہ لحظات میں نہیں ہوتا، زندگی ایک لمبا سفر، اور اسے پینا شروع کر، اسے اتارنا شروع کر، اسے سنوارنا شروع کر، اسے جمع کرنا شروع کر۔ جتنی بکھری ہوئی ہے اپنے فوکس کے لحاظ سے اس کو معین کرنا شروع کر، رستوں کی پہچان کرنا شروع کر، رستوں پہ رستے بنانا شروع کر، رستوں سے منزلیں مت مانگ، رستوں کو منزلیں عطا کرنا شروع کر، منزلوں کو ایک نئی منزلیں عطا کرنا شروع کر، منزلوں کے ہاتھ جو ٹوٹے ہیں انہیں جڑوانا شروع کر، ٹوٹی ہوئی ٹانگوں کو وہ مقام دینا شروع کر، چھوٹے ہوئے ہاتھوں کو وہ ساتھ دینا شروع کر، کیے ہوئے جتنے عہد ہیں وفا کرنا شروع کر، اپنے آپ سے ایک ایفا کرنا شروع کر، وہ جو کامل نہ ہو سکے ان عشقوں کو جمال دینا شروع کر، اپنے حسن کو اور اپنے ان وبال کو وہ اشتعال دینا شروع کر، اپنے اندر کے اشکال کو نئے خیال دینا شروع کر، اپنے اندر کی روح کو وہ مقام دینا شروع کر۔